बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ग़ज़वा बनु मुस्तलक, जिसमें हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हार से जुड़े वाक़यात पेश आए, और आज की वीडियो में हम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हार से जुड़े दो वाक़यात आपके साथ मुकम्मल तफसील से बयान करेंगे। इस वाक़े के असल हक़ाइक़ क्या हैं? ये वाक़या हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से जुड़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का इंतहाई अहम वाक़या है, जिस पर अल्लाह ताला ने कुरान पाक की आयत नाजिल फरमाई। इस बात की तफसील जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, ताकि आज के मुर्तद लोग जो इस बारे में प्रोपोगंडा करने की कोशिश करते हैं, उनको भी आप जवाब दे सकें। लिहाजा ज़रूरी है कि वीडियो को बग़ैर स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहीती ज़ौजा थीं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत आयशा से बेइंतहा मोहब्बत थी। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि ग़ज़वा मुस्तलक से वापसी के लिए कूच का ऐलान हुआ। मैं क़ज़ाए हाजत के लिए उठ खड़ी हुई और लश्कर से दूर जंगल की तरफ चली गई। जब मैं फ़ारिग हो गई तो वापस लश्करगाह की तरफ रवाना हुई। मेरे गले में एक हार था, वो हार कहीं टूटकर गिर गया। मुझे उसके गिरने का पता ना चला। जब उसका ख्याल आया तो हार की तलाश में मैं वापस जंगल की तरफ गई। इस तरह उस हार की तलाश में मुझे देर हो गई। लश्कर में वो लोग जो मेरा होदिज उठाकर ऊँट पर रखा करते थे, उन्होंने ख्याल किया कि मैं होदिज में मौजूद हूँ। उन्होंने होदिज को उठाकर ऊँट पर रख दिया और उन्हें एहसास भी ना हुआ कि मैं उसमें नहीं हूँ, क्योंकि मैं दुबली पतली और कम वज़न थी। मैं खाती भी बहुत कम थी। जिस्म पर मोटापे के आसार नहीं थे। इस तरह लश्कर रवाना हो गया। होदिज महमल को कहते हैं। ये एक डोली नुमा चीज़ होती है जो ऊँट पर नशिस्त के तौर पर बुलंद की जाती है ताकि औरत पर्दे में रहे। इधर काफ़ी तलाश के बाद मेरा हार मिल गया और मैं लश्कर की तरफ रवाना हुई। वहाँ पहुँची तो लश्कर जा चुका था। दूर दूर तक सन्नाटा था। मैं जिस जगह ठहरी हुई थी वहीं बैठ गई। मैंने सोचा कि जब उन्हें मेरी गुमशुदगी का पता चलेगा तो सीधे यहीं आएंगे। बैठे बैठे मुझे नींद ने आ लिया। सफ़वान सलमी की जिम्मेदारी ये थी कि वो लश्कर के पीछे रहा करते थे, ताकि किसी का कोई सामान रह जाए या गिर जाए तो उठा लाया करते। उस रोज़ भी लश्कर के पीछे थे। चुनाचा जब ये उस जगह पहुँचे जहाँ काफ़िला था, तो उन्होंने मुझे दूर से देखा और ख़याल किया कि कोई आदमी सोया हुआ है। नज़दीक आए तो उन्होंने मुझे पहचान लिया। मुझे देखते हुए उन्होंने कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनकी आवाज़ सुनकर मैं जाग गई। उन्हें देखते ही मैंने अपनी चादर अपने चेहरे पर डाल ली। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, सफ़वान सलमी हैरत ज़दा थे कि ये क्या हुआ है, लेकिन मुँह से उन्होंने एक लफ्ज़ ना कहा, ना मैंने उनसे कोई बात की। उन्होंने अपनी ऊँटनी को मेरे करीब बिठा दिया और सिर्फ इतना कहा कि माँ सवार हो जाएं। मैंने ऊँट पर सवार होते वक्त कहा, हस्बी अल्लाह व नेमल वकील। अल्लाह ताला की ज़ात ही मुझे काफ़ी है, वही मेरा बेहतरीन सहारा है। फिर मेरे सवार होने के बाद उन्होंने ऊँट को उठाया और उसकी महार पकड़कर आगे रवाना हुए, यहाँ तक कि लश्कर में पहुँच गए। लश्कर उस वक्त नखील ज़हरा के मकाम पर पड़ाव डाले हुआ था। दोपहर का वक्त था। जब हम लश्कर में पहुँचे तो मुनाफिकों के सरदार अब्दुल्ला बिन उबई को बहतान लगाने का मौका मिल गया। उसने कहा, ये औरत कौन है जिसे सफ़वान साथ लाया है? उसके साथी मुनाफिक बोल उठे, ये आयशा है, सफ़वान के साथ आई है। और ये लोग लगे बातें करने। फिर जब लश्कर मदीना मुनव्वरा पहुंच गया तो मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उबई दुश्मनी की बिना पर इस्लाम से अपनी नफ़रत की बुनियाद पर इस बात को शोहरत देने लगा। इमाम बुखारी भी लिखते हैं कि जब मुनाफिक इस वाक़े का जिक्र करते तो अब्दुल्ला बिन उबई बढ़ चढ़कर उनकी तायीद करता, ताकि इस वाक़े को ज़्यादा से ज़्यादा शोहरत मिले। सईदा आयशा फरमाती हैं, मदीना मुनव्वरा आकर मैं बीमार हो गई। मैं 1 माह तक बीमार रही। दूसरी तरफ मुनाफिक इस बात को फैलाते रहे और बढ़ा चढ़ाकर बयान करते रहे। इस तरह ये बातें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और मेरे माँ बाप तक पहुँची, जबकि मुझे कुछ भी मालूम ना हो सका। अलबत्ता मैं महसूस करती थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे पहले की तरह मोहब्बत से पेश नहीं आते थे, जैसा कि पहले बीमारी के दिनों में मेरा ख्याल रखते थे।
دراصل حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھرانے پر منافق کی الزام تراشی سے بہت غم زدہ تھے۔ اس فکر و رنج کی وجہ سے گھر والوں سے اچھی طرح گھل مل کر بات کرنے کا موقع بھی نہیں ملتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس طرز عمل سے میں پریشان رہنے لگی۔ میری بیماری کم ہوئی تو مستح نے مجھے وہ باتیں بتائیں جو لوگوں میں پھیل رہی تھیں۔ مستح نے خود اپنے بیٹے مستح کو بھی برا بھلا کہا، وہ بھی اس بارے میں یہی کہتا پھرتا ہے۔ یہ سنتے ہی میرا مرض لوٹ آیا، مجھ پر غشی طاری ہونے لگی، بخار پھر ہو گیا۔ گھر آئی تو بری طرح بے چین تھی، تمام رات روتے گزار دی، آنسو رکتے نہیں تھے، نیند آنکھوں سے دور تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا حال ہے؟ تب میں نے عرض کیا کیا آپ مجھے اجازت دیں گے کہ میں اپنے ماں باپ کے گھر ہو آؤں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اجازت دے دی۔ دراصل میں چاہتی تھی کہ اس خبر کے بارے میں والدین سے پوچھوں۔ جب میں اپنے ماں باپ کے گھر پہنچی تو میری والدہ رومان مکان کے نچلے حصے میں تھیں، جبکہ والد اوپر والے حصے میں قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے۔ والدہ نے مجھے دیکھا تو پوچھا تم کیسے آئیں؟ میں نے ان سے پورا قصہ بیان کر دیا اور اپنی والدہ سے کہا اللہ آپ کو معاف فرمائے، لوگ میرے بارے میں کیا کیا کہہ رہے ہیں، لیکن آپ نے مجھے کچھ نہیں بتایا۔ اس پر میری والدہ نے کہا بیٹی تم فکر نہ کرو، اپنے آپ کو سنبھالو۔ دنیا کا دستور یہی ہے کہ جب کوئی خوبصورت عورت اپنے خاوند کے دل میں گھر کر لیتی ہے تو اس سے جلنے والے اس کی عیب جوئی شروع کر دیتے ہیں۔ یہ سن کر میں نے کہا اللہ کی پناہ، لوگ ایسے باتیں کر رہے ہیں، کیا میرے ابا جان کو بھی ان باتوں کا علم ہے؟ انہوں نے جواب دیا ہاں انہیں بھی معلوم ہے۔ اب تو مارے رنج کے میرا برا حال ہو گیا، میں رونے لگی۔ میری رونے کی آواز والد کے کانوں تک پہنچی تو وہ فوراً نیچے اتر آئے۔ انہوں نے میری والدہ سے پوچھا اسے کیا ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اس کے بارے میں لوگ جو افواہیں پھیلا رہے ہیں وہ اس کے کانوں تک پہنچ چکی ہیں۔ اب تو والدہ بھی رونے لگی، والد بھی رونے لگے۔ اس رات بھی میں روتی رہی، پوری رات سو نہ سکی۔ میری والدہ بھی رو رہی تھیں، والد بھی رو رہے تھے، ہمارے ساتھ گھر کے دوسرے لوگ بھی رو رہے تھے۔ ایسے میں ایک انصاری عورت ملنے کے لیے آ گئی، میں نے اسے اندر بلایا، ہمیں روتا دیکھ کر وہ بھی رونے لگی، یہاں تک کہ ہمارے گھر میں جو بلی تھی وہ بھی رو رہی تھی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایسے میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلام کیا اور بیٹھ گئے۔ جب سے یہ باتیں شروع ہوئی تھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے پاس بیٹھنا چھوڑ دیا تھا، لیکن اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس بیٹھ گئے۔ ان باتوں کو 1 ماہ ہو چکا تھا، اسی دوران آپ پر وحی نازل نہیں ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیٹھنے کے بعد کلمہ شہادت پڑھا اور فرمایا عائشہ مجھ تک تمہارے بارے میں ایسی باتیں پہنچی ہیں، اگر تم ان تہمتوں سے بری ہو اور پاک ہو تو اللہ تعالیٰ خود تمہاری برات فرمائیں گے۔ اگر تم اس گناہ میں مبتلا ہوئی تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو اور توبہ کرو، کیونکہ بندہ جب اپنے گناہ کا اقرار کر لیتا ہے اور اللہ سے توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول فرماتے ہیں۔ اس پر میں نے اپنے والد اور والدہ سے عرض کیا جو کچھ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے اس کا جواب دیجیے۔ جواب میں ابو بکر صدیق نے فرمایا میں نہیں جانتا اللہ کے رسول سے کیا کہوں۔ تب میں نے عرض کیا آپ سب نے یہ باتیں سنی ہیں، اب اگر میں یہ کہتی ہوں کہ میں ان الزامات سے بری ہوں اور میرا اللہ جانتا ہے کہ میں بری ہوں تو کیا آپ اس پہ یقین کر لیں گے؟ لہٰذا میں صبر کروں گی، میں اپنے رنج اور غم کی شکایت اپنے اللہ سے کرتی ہوں۔ اس کے بعد میں اٹھی اور بستر پر لیٹ گئی۔ اس وقت میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے معاملے میں آیت نازل فرمائیں گے جن کی تلاوت کی جایا کرے گی، جن کو مسجدوں میں پڑھا جایا کرے گا۔ البتہ میرا خیال تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی خواب دکھائیں گے اور مجھے اس الزام سے بری فرمائیں گے۔ ابھی ہم لوگ اسی حالت میں تھے کہ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب وحی نازل ہوتی تھی تو چہرہ مبارک پر تکلیف کے آثار ظاہر ہوتے تھے، اور یہ بات محسوس کرتے ہوئے حضرت ابو بکر صدیق نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کپڑا اوڑھا دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر کے نیچے ایک تکیہ رکھ دیا۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں
میں نے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی کے آثار دیکھے تو میں نے کوئی گھبراہٹ محسوس نہیں کی، کیونکہ میں بے گناہ تھی، البتہ میرے والدین پر بے تحاشا خوف طاری تھا۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وحی کے آثار ختم ہوئے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے، 2 قطرے موتیوں کی طرح نظر آ رہے تھے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو پہلا جملہ فرمایا وہ یہ تھا، عائشہ، اللہ تعالیٰ نے تمہیں بری کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر سورہ نور کی آیت نازل فرمائی تھیں۔ سیرت النبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے کی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کریں۔